अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप लोगों से एक पर्सनल चीज़ शेयर करूँगी। मेरी एक बहन है, उनका एक मैसेज आया था, नाम तो मैं यहाँ नहीं बताऊँगी, लेकिन हुआ ये कि मैं जैसे ये रैंडम वीडियोस बनाती हूँ, मैं कोई फेमस सेलिब्रिटी नहीं हूँ। मैं बार बार आपको बता चुकी हूँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी से जो कुछ भी अपनी लाइफ में या एजुकेशनल फील्ड में जो कुछ भी सीखा है, तो फॉर अ नोबल कॉज मैं वो चीज़ें शेयर कर रही होती हूँ कि किसी ना किसी का कोई फ़ायदा हो जाए या कोई बंदा अगर किसी भी प्रॉब्लम से रिलेट कर सके और उसको उस चीज़ का हल मिल जाए और उसकी लाइफ में बेहतरी आ जाए, तो ये चीज़ मेरे लिए सदका जारिया है। तो मैं इसी तरीके से रैंडम वीडियोस बनाती हूँ। समटाइम्स मैं अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाती हूँ। व्हाट्सएप पे मेरे कुछ पर्सनल कॉन्टैक्ट्स हैं, उनमें मेरी एक बहन यानी कि जो मुझे मेरे सोशल नेटवर्क के थ्रू मिली थी, तो उन्होंने मुझे पर्सनली मैसेज किया और अपनी पर्सनल लाइफ बताई। सबसे पहले मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं था कि कोई मुझे इस तरीके से बिना देखे मुझ पे इतना भरोसा करेगा और फिर अपनी लाइफ का मसला बताएगा। तो ये बात मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि एक तो ये प्राइवेसी है, दूसरी चीज़ ये कि बस जो मसला बताया तो मैंने सोचा कि ये कोई एक लड़की या एक बहन का मसला नहीं, ये तकरीबन हर दूसरी बहन का मसला है। मसला यही था ससुराल का कि वो टॉक्सिक ससुराल हैं और बहुत ज़्यादा उन्हें परेशान करके रखा है। उनके हस्बैंड उनके साथ तो अच्छे हैं, लेकिन फिर जब भी वो कभी खुश होते हैं तो अचानक ससुराल की तरफ से कोई ना कोई ऐसी इंटरफेरेंस या ऐसी प्रोवोकिंग हो जाती है कि हस्बैंड फिर बदल जाते हैं। और हस्बैंड अंदर से तो अब जानते हैं कि वो गलत कर रहे हैं, लेकिन जो है यही है कि वो खामोश हो जाते हैं, साइलेंट मोड पे जाते हैं। ये उनको और तकलीफ़ देता है और जो है जबकि उनके हस्बैंड जानते हैं कि उनकी एक बात या एक मुस्कुराहट से वो सारी चीज़ें भुला देती हैं, हर चीज़ बर्दाश्त करती हैं। और भी बहुत सारी आप लोग रिलेट कर सकते हैं नॉर्मली जो ऐसी बहनें ऐसी परेशानी में। तो सबसे पहले मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला ऐसी तमाम बहनों की मुश्किल आसान करे और उनको इतना बहादुर बनाए। देखें, मैंने उन्हें जवाब क्या दिया, तो मैंने सिर्फ उनको ये बताया और बोला कि देखें, सबसे पहले आप अपनी परेशानी के लिए अल्लाह का शुक्र अदा करें, क्योंकि देखिए परेशानी आई है तो आप देखें कि आपको शुमार उन बुरे लोगों में नहीं है जो कि लोगों को परेशान करके, इंटेंशनली हर्ट करके और लोगों के लिए इंटेंशनली साजिश करके जो है प्लानिंग करते हैं कि अब हमने इनका घर कैसे खराब करना है, अब क्या करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा शुमार अगर उनमें नहीं है तो आप सबसे पहले इस पर शुक्रगुजार हूँ। फिर मैंने उन्हें बताया कि पैगम्बरों को भी कितनी तकलीफ़ें परेशानियाँ आई थी और हम उनकी सांप के बराबर नहीं हैं। तो ये आपकी एक आजमाइश है, क्योंकि देखें ये जो बुरे लोग हैं ये किसके लिए हैं? बुरे लोग क्या अपने जैसों के लिए बुरे हैं? नहीं ना, बुरे लोग उन्हीं लोगों के लिए बुरे हैं जो कि अच्छे हैं, जो मुखलिस हैं। याद रखना, ऐसे लोग जो बुरे लोग होते हैं वो हमेशा उनका जो शिकार होते हैं वो मुखलिस लोग ही होते हैं। और जो मुखलिस लोग होते हैं ना, तो वो उनको हर्ट करते हैं, तकलीफ़ देते हैं और उनको फीडिंग मिलती है। लाइक उनकी ग़िज़ा ही यही होती है कि जब मुखलिस लोग तकलीफ़ में, परेशानी में होते हैं तो वो खुश होते हैं। आपको क्या लगता है कि जब हम रोएंगे धोएंगे या कमज़ोर बनेंगे तो वो कोई आप पे तरस खाएगा? कभी नहीं। इसीलिए याद रखें, कमज़ोर दरख्तों का तो हवा भी ख्याल नहीं करती। जब आंधी आती है तो तेज़ आंधी से वो कमज़ोर दरख्त भी, उनकी जड़ें और बुनियादें हिल जाती हैं। तो इस दुनिया में बदकिस्मती से मुखलिस लोगों की ऐसा कदर नहीं है। अब इट डज़ नॉट मीन कि आई एम सेइंग कि मुखलिस ना बने, मुखलिस ज़रूर बने, लेकिन बेवकूफ़ ना बने। और ये चीज़ें मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से भी बता रही हूँ कि जब आप जितने अच्छे बनते हैं ना और अच्छे होते हैं तो अपनी मुखलिसी का फ़ायदा बहुत लोग उठाते हैं। और जब आप मुखलिस हो के भी आप सच्ची नीयत से किसी का कुछ कर रहे होते हैं, उसके बाद भी आप उनके बारे में इतनी बुराइयाँ और सब कर रहे होते हैं, तो जब आप इतने बुरे हैं इतना अच्छा करके भी, तो आप जितनी रिक्वायरमेंट, जिसकी जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आप उतना काम करें, एक्स्ट्रा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब आप अच्छे बन के भी बुरे हैं तो फिर आप उनकी नज़र में बकौल उनके बुरे बन जाएं। जो आपकी ज़िम्मेदारी जितनी बनती है आपसे वो करें, एक्स्ट्रा कुछ एफर्ट नहीं पुट करें, अपने आप पे ध्यान दें। आप पहली बात। दूसरी चीज़ आपने ये करनी है कि आप उन लोगों को इतनी वैल्यू ही नहीं दें। आपने क्यों उनको सवार किया? जब आपको पता है कि ये आपके दुश्मन हैं या आपके लिए साजिशें करते हैं, प्लानिंग करते हैं, तो पहली बात कि दुश्मनों और साजिशियों के लिए आपने अपने दिमाग को इतना एनर्जी, हमारी एक लिमिटेड होती है माइंड की, आपने उनको इतनी हैसियत की नहीं है कि वो जो है आपको हर्ट कर सकें। मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि किसी को भी अपनी लाइफ में इतनी हिम्मत ये वैल्यू मत दें कि कोई जो है आपको तकलीफ़ पहुँचा सके और आपके इमोशंस को कंट्रोल कर सके। और तीसरी चीज़ ये है कि बुरे लोग जो है ना वो अच्छे लोगों को ही परेशान करेंगे ना, अपने जैसों को तो नहीं करेंगे। जैसे शैतान है वो किसको बहकाएगा? अपने जैसों को बहकाएगा नहीं ना। तो शैतान जो है वो उन्हीं लोगों को बहकाएगा जो हिदायत की तरफ जाना चाहते हैं, सीधे रास्ते पर हैं या कोशिश कर रहे हैं। तो याद रखें, अल्लाह सब देख रहा है। अल्लाह ने फरमाया है कि नेकी
نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ نہیں ہے. آپ اچھے کام اللہ کی رضا کے لیے اپنے لیے کرتے رہیں, اپنی قبر کو ٹھنڈا, اپنی روحوں کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے کریں. جو ظالم لوگ ہیں, برے لوگ ہیں, دیکھیں یقین مانیں آپ کو لگتا ہے کہ ان کے ساتھ کچھ نہیں ہو رہا, وہ بے سکونی میں زندگی گزارتے ہیں. ان کی تو بے سکونی یہی کافی نہیں ہے ان کے لیے سزا کہ جب آپ خوش ہوں گے انہیں تکلیف ہوگی, یا وہ یہ سوچتے ہیں کہ اب ہم نے ان کی لائف میں پریشانی ہے, یہ لوگ خوش ہیں تو ان کو اب کیا کریں, ایسی کیا چیز کریں کہ ان کو پریشان کرنے کے لیے ہم نے اب کون سی سازش کرنی ہے, کون سا نیکسٹ اسٹیپ کرنا ہے. تو یہی ان کی سزا کافی ہے. پورا دن پورا دل پوری زندگی ان کی ایسی چیزوں میں, انہی باتوں میں ان کا دماغ لگا رہتا ہے, کچھ بڑا نہیں سوچ سکتے. جس مقصد کے لیے اللہ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے, جو بڑا کام کرنے کے لیے اللہ نے بھیجا ہے, جو پرپس ہمارا ہے, وہ یہ سب لوگ بھلا بیٹھے ہیں. تو آپ خود بتائیں کہ وہ تو اپنی ذات پہ ظلم کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نا کہ اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا, انسان خود اپنے اوپر ظلم کرتا ہے, اور انسان جو ہے وہ خود ظالم ہے. تو اللہ تعالیٰ پناہ میں رکھیں. ڈیپ ڈاؤن جو ہے تو ایسے لوگوں پہ بھی ترس آتا ہے, لیکن وہ خود ہی اپنے اوپر ترس نہیں کھا رہے, وہ خود ہی اپنے اوپر جو ہے رحم نہیں کر رہے, تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں. اب ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے لوگوں سے پروٹیکٹ ہونے کے لیے پروٹیکشن جو ہے یعنی پریکاشنری میجرز ہیں, اور پریکاشنری میجر میں سب سے زیادہ ضروری ہے کہ اپنا خیال کریں, سیلف گروتھ کریں, سیلف امپرومنٹ کریں, علم سیکھیں, علم بانٹیں, اور خوش رہیں, اور مضبوط بنیں, اور ان لوگ کو اتنا حاوی مت کریں, اور اللہ پہ بھروسہ رکھیں. یاد رکھیں کہ پوری دنیا مل کے بھی آپ کو نقصان پہنچانا چاہے, لیکن آپ کا اگر ایمان مضبوط ہے اور اللہ آپ کے ساتھ ہے تو آپ کو کوئی نقصان نہیں کر سکتا, کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا, کوئی آپ کا بال باقا نہیں کر سکتا. اور اگر پوری دنیا کے لوگ مل کے آپ کو فائدہ پہنچانا چاہیں تو بھی اگر اللہ نہ چاہے تو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا. تو آپ کا ایمان مضبوط ہے, آج تک اللہ نے آپ کو بچایا, اللہ نے آپ کی مدد کی, تو آگے بھی کرے گا. اور نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ نہیں ہے. جب اللہ نے فرما دیا تو اللہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کوئی بات کہے اور پھر وہ نہ ہو. دیکھیں آزمائش ہے تو فوراً چیز اگر مل جائے تو اس کی کیا بات ہے. آزمائش بھی تو اللہ اپنے پیاروں کی لیتا ہے نا. آپ دیکھیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام جو ہے پہلی بات ان کے بھائیوں نے انہیں دھوکہ دیا. اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جب کنویں میں گرا ہے کہ بھائی بہن جیسے رشتے بھی آپ کو دھوکہ دے سکتے ہیں. دنیا میں اللہ نے ہمیں یہ ساری مثالیں دی ہیں, پھر اللہ نے بتایا دنیا تو ہے ہی دھوکے کی جگہ, دھوکے کا سامان. اب دھوکہ آپ کو کوئی جو ہے غیر تو نہیں دے گا نا, آپ کو اپنا ہی. اچھا جی, تو دھوکے کی بات ہو رہی تھی, میں نے تھوڑی سی بیک گراؤنڈ چینج کر لیا. اینی ویز تو دھوکے کی جو بات ہو رہی تھی, تو دھوکہ جو ہے آپ کو کوئی غیر دینے, کوئی بھی غیر جیسے آپ نہیں جانتے اس میں اتنی کیپیسٹی یا ہمت تو نہیں ہے نا کہ وہ آپ کو دھوکہ دے. دھوکہ آپ کو وہی دیتے ہیں جنہیں یعنی کہ آپ اتنا اختیار دیتے ہیں. دوسری چیز جنہیں آپ جانتے ہیں. تو پہلی بات آپ نے کسی کو اتنا نہ تو سر پہ چڑھانا ہے, نہ ہی اتنی ویلیو دینی ہے کہ کوئی آپ کو ہرٹ کر سکے اور دھوکہ دے سکے. اور تیسری چیز دھوکہ دے بھی دیا تو دھوکہ اپنے سے ہی ملتا ہے, غیروں سے نہیں ملتا. باقی نیکسٹ تھنگ اس کہ جو ہے نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ نہیں, میں یہی بتا رہی تھی. تو حضرت یوسف علیہ السلام جو ہے آپ دیکھیں کہ پھر انہیں بادشاہ اللہ نے بنا دیا گیا. پہلے وہ جیل گئے, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جو ہے کیا انہوں نے سوچا تھا کہ جو ان کی یعنی کہ انہی کی منہ بولی جو ماں ہے وہ انہیں برائی کی طرف مرتکب کریں گی. لیکن انہوں نے اللہ پہ بھروسہ کیا, اور اللہ پہ بھروسہ کر کے کہا کہ اے اللہ تو مجھ میں یہ طاقت نہیں ہے, تو مجھے اس چیز سے بچا. جب اللہ پہ بھروسہ کیا تو دیکھا جائے اگر اس کی جگہ کوئی ایک عام انسان ہوتا تو وہ تو یہ کہتا کہ میں نے تو اللہ پہ بھروسہ کر کے یہ کام نہیں کیا, اور پھر بھی مجھے جیل میں ڈلوا دیا گیا. پھر بھی انہوں نے صبر کیا, پھر انہوں نے خوابوں کی تعبیر اللہ نے ان کو بخشی, یعنی خوابوں کی تعبیر والا سلسلہ یعنی تحفہ یا معجزہ دیا. پھر اس کے علاوہ انہیں بادشاہ بنا دیا. اور پھر 40 سال بعد حضرت یعقوب علیہ السلام کو جو ہے وہ اپنے بیٹے یعنی حضرت یوسف علیہ السلام سے ملوایا. تو کئی دفعہ جب ہمیں آزمائش آتی ہے تو کیا ہم میں اتنی کیپیسٹی ہے کہ ہم اتنا صبر کر سکیں. صرف دیکھیں اللہ پہ بھروسہ رکھیں, اللہ کی ذات سے نا امید نہ ہوں. مایوسی کفر ہے. یہ ساری چیزیں ہماری آزمائش کے لیے آتی ہیں, فوراً سب کچھ نہیں ملتا. صبر رکھیں, اور اللہ نے تبھی کہا کہ اللہ پہ بھروسہ رکھیں اور نماز اور صبر سے جو ہے مدد لیں. لیکن جو ہے صبر اور برداشت میں بھی فرق ہے, میں بار بار یہ بتاتی ہوں. تو اس چیز میں فرق کرنا, ڈفرینشیٹ کرنا کہ کون سی چیز جو ہے وہ آپ نے کہاں ایکشن لینا ہے, اور کون سی چیز پہ صبر کرنا ہے, اور کون سی چیز پہ آپ نے ایکشن لینا ہے. یہ بھی ڈفرینس ہونا یہ ہمیں علم سے آئے گا. ایسا نہیں ہے کہ آپ پہ کوئی ظلم ہو رہا ہے اور آپ بولیں کہ میں جو ہوں نا صبر کر رہا ہوں, تو یہ صبر نہیں, وہ برداشت ہے. اور اس چیز کا ہمیں دین میں کہیں بھی جو ہے لیسن نہیں ملتا. تو اب بس یہاں تک ہی میرے سارے میسیجز تھے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آئی ہوپ کہ آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا, اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. کوئی بھی ایسی بات ہو تو آپ لوگ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. مجھے اگر لگا کہ میں اس پہ بات کر سکتی ہوں تو میں ضرور کروں گی انشاءاللہ. اور میں بھی ایک عام ادنیٰ سے انسان ہوں,
اس کوشش میں ہوں کہ میری بات سے کوئی ریلیٹ کر سکے اور کسی کو فائدہ ہو جائے اس کی لائف میں. تو بس مجھے اتنا ہی چاہیے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.